इस प्लेटफॉर्म पे इसको सपोर्ट करने के लिए ये सबसे बड़ी मुबारक वाली बात है। कल जो लॉकआउट का प्रोग्राम है, मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट से कहना चाहता हूँ कि आप भी अखलाकी बुलंदी का मुजाहिरा करके लॉकआउट प्रोग्राम को बैठने तक भी नहीं देंगे इंशाल्लाह। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اے تا ہوش میں آو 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 پہلے دو قیوم آئین کی قیادت میں آج جموں کشمیر کے ہر ضلع ہر کوارٹر پر ایک احتجاجی پروگرام ہو رہا ہے ہمارا مین جو مقصد ہے جو ایس ایس اے سیلری جو ہے جو اسٹیٹ کی جو ایس ایس اے کے تحت لگے ہوئے جو اساتذہ صاحبان ہیں ان کی سیلری کو ڈیلنگ کرنا اور ان پر سیونتھ پے کمیشن کا اطلاق کرنا اسی لیے آج سرکار پیام باور کرانا چاہتے ہیں کہ کل جو منسٹر صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ یہ لوگ پرماننٹ امپلائی اسٹیٹ کے نہیں ہیں ہم نے سیونتھ پے کمیشن کا بینیفٹس